आज मैं आपको ऑन ओथ ये बात कहने लगा। आप सब जानते हैं मेरी आदत नहीं है कि मैं अब बताऊं, मैं बिल्कुल काम करने वाला आदमी हूं। और उसी करते काम के दौरान मेरे एक साहब ने मेरे सामने बैठ के मियाँ इनको फ़ोन किया, इमरान ख़ान को। वो भी आज ज़िंदा हैं। मैं बवजह आज नाम नहीं लूँगा, लेकिन मैं तनबीह करना चाहता हूँ। वो फ़ोन स्पीकर फ़ोन पे था। जब मैंने सुना तो उन्होंने कहा कि देखें, हालात बहुत ख़राब हो गए हैं और अभी बेहतर है कि इसको आज यहाँ पे आपने 6 महीने बदतरीन सियासी इंतकाम, गैर ज़रूरी जेलें, आपने बेतहाशा लोगों के ऊपर झूठे मुकदमात, नैब के झूठे मुकदमात, शहजाद अकबर के उस सेल के ज़रिए आपने लोगों के कारोबारों के अंदर से चीज़ें निकाल कर, जो कि किसी सूरत भी जराइम नहीं है, लेकिन उनको कटहरों में खड़ा कर दिया है कि हिसाब दें। आपने तबाही उतार दी है। तो उसने कहा, मैंने किसी की बात नहीं मानती, ये मैंने खुद अपने कानों से सुना। आज मेरी सियासत ख़त्म हो जाएगी अगर मैं इनको छोड़ूं। तो अगर आप, ये आपकी सियासत करने के ढब हैं कि आपने मुल्क में सियासी अदम इस्तेहकाम लाना है, लोगों पर झूठे मुकदमे बनाने हैं। 141 वो लोग थे जो आपके पहले 6 माह के अंदर बिला जवाज़ जेलों में डाले गए। आपने लोगों के घर मसमार किए जाके कि ये मेरे सियासी मुखालिफ हैं। आपने उनको थानों में, FIA में, नैब में, हर उस टूल को आपने इतने बुरे तरीके से लोगों के ऊपर बाहर निकाल के फेंका। आपने तो उसके उस वक़्त वो किया, तो मैं लग रहा था कि ये उस सियासत के ख़िलाफ़ भी एक खौफनाक साजिश है, जिसको करने के बाद लोगों के और सियासतदानों के दरमियान एक नफ़रत पैदा कर दी जाए, ताकि कोई इसके जो असरात हैं वो एक खौफनाक खाना जंगी की सूरत इख्तियार करें। बहुत हेट्रेड क्रिएट कर दिया, इतना शदीद हेट्रेड क्रिएट कर दिया कि मैं उसको बयान नहीं कर सकता। और वो इस हद तक चला गया था हेट्रेड कि जिसके नतीजे में आप आपस में बातचीत करने, यानी पॉलिटिक्स इज़ डायलॉग, तो उस डायलॉग को आपने मतरूक किया। आपने कहा कि अगर मैं इनसे बातचीत करूँगा तो मेरी सियासत ख़त्म होगी, यानी पॉलिटिक्स में से डायलॉग आपने ख़ुद निकाल दिया। उसके बाद यहाँ पर आपकी बस नहीं हुई। CPEC के ख़िलाफ़ आपने जो किया, आपके 4 साल में CPEC लिटरली मुंजमद हो गया। इट वॉज डॉर्मेंट और उस पर बड़े शदीद तहफ़्फ़ुज़ात। आई एम प्रीवी टू दोज़ मीटिंग्स जिनमें ये कहा जा रहा था बार बार कि चाइनीज़ हमारे काउंटर पार्ट जो हैं वहाँ पे देवर टॉकिंग टू द पाकिस्तानी पीपल, उन सॉवरन गारंटीज़ का जिक्र कर रहे थे जो मियाँ नवाज शरीफ साहब के दौर में दी गई थी। बार बार हमें बता रहे थे। मैं इधर यहाँ पे पर्ल कॉन्टिनेंटल होटल में एक ऑल पार्टी डायलॉग था जो CPEC के मुतल्लिक था, जिसमें प्रोविंशियल गवर्नमेंट ऑफ सिंध, प्रोविंशियल गवर्नमेंट ऑफ KP, उस वक्त भी इमरान खान की गवर्नमेंट थी, प्रोविंशियल गवर्नमेंट ऑफ PMLN, दे वर ऑल देयर। कमर जमान कायरा वॉज ऑन डाइस दैट डे एंड ही फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट्स के हवाले से और कर्ज़े के हवाले से उनकी बात में थोड़ी कन्फ्यूजन थी, जिसको SN इकबाल साहब दुरुस्त करना चाह रहे थे। तो वहाँ पर जो चाइनीज़ प्रोफेसर थे बीजिंग यूनिवर्सिटी में, उर्दू ज़ुबान के प्रोफेसर, बड़ी शुस्ता उर्दू बोलते थे, वो उठ के आए। उन्होंने खड़े होकर कहा, उन्होंने कहा, देखें, आप 2 बड़ी सियासी जमातों के मेरे नज़दीक ज़िम्मेदार लोग हैं और फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट और कर्ज़े के दरमियान आप इस बहस में हैं कि ये क्या है। लेकिन मैं आपको ये बताने आया हूँ कि अगर आपके मुल्क में सियासी अदम इस्तेहकाम होगा तो मईशत आगे नहीं बढ़ सकेगी। एंड सिंपल दिस इज़ इट। निज़ाम आपने जो करना है आप देख लें, लेकिन ये CPEC अगर आपका रोल बैक होता है तो उसके कॉन्सिक्वेंसेस ये होंगे कि पाकिस्तान के 10 से 15 साल ज़ाया हो जाएंगे। एंड दैट वी लिटरली सॉ। उसके ज़िम्मेदार भी आप हैं। फिर मैंने आपके वज़ीर ख़जाना को सुना, आपके वज़ीर ख़जाना मोहसिन लगारी को और अपने खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर ख़जाना को टेलीफोनिकली ये कह रहे थे, वो उनकी आवाज़ शौकत तरीन साहब की अगर पताल से भी आ रही होगी तो मैं उस आवाज़ को पहचानता हूँ। मोहसिन लगारी मेरे करीबी दोस्त हैं। मैंने उनके साथ स्कूल के अंदर 10 साल गुजारे हैं, इस असेंबली में 15 साल उनके साथ गुजारे हैं। मेरा उनसे एक बहुत गहरा राब्ता है। मैं उनकी आवाज़ पे चूक ही नहीं सकता जो उनकी आवाज़ है। मैंने वो आवाज़ सुनी जब आप उन्हें कह रहे थे कि ये PDM गवर्नमेंट, इमरान खान का आपको हुक्मनामा है कि PDM गवर्नमेंट अगर IMF से बेल आउट पैकेज ले रही है तो जो पाकिस्तान को डिफ़ॉल्ट करने की कहानी है, अगर ये पैकेज आ गया
تو پھر کہیں خدا نخواستہ وہ مضموم مقاصد کے پاکستان ڈیفالٹ ہوگا، تو آپ بطور وزیر خزانہ اس وقت پرویز صاحب کی یہاں گورنمنٹ تھی، کس کو بھولا ہے، کس کے حافظے میں سے یہ چیزیں نکل گئی ہیں؟ آپ خط لکھ کے دے دیں کہ صوبے وفاقی حکومت کے ساتھ نہیں ہیں، یعنی پہلے عدالت پہ حملہ 5 ججوں کے ذریعے، ایک پولیٹیکل فیکشن کو بالکل تباہ و برباد کر دو، اس کے بعد پھر پارلیمنٹ کو متروک کر دو جہاں پر کوئی بات ہی نہ ہو سکتی اور ایک اکھاڑے کا منظر پیش کرے، اس کے بعد پھر آپ نے معیشت کو تباہ کرنے کا فیصلہ کیا، اس کو ڈیفالٹ کرنے کی بالکل دہانے پر لے گئے، اور جو پی یو ایل کے بلز تھے ان کے متعلق وہ کہتے کہ دیکھیں آپ ایک چیز 100 روپے کی خرید رہے ہیں اور اس کو 90 روپے میں آپ بیچ رہے ہیں، تو جو اس کی چیز اوپر کھڑی ہوتی جائے گی، اس کے اوپر جو لاسز انکر ہو رہے ہوں گے تو وہ تو اکانومی میں ریفلیکٹ کریں گے۔ تو آپ نے آن پرپز ود ڈیزائن، پھر کس کو ندیم بابر کا قصہ بھولا، پھر کس کو قطر کی ڈیل کا قصہ بھولا، پھر کس کو ایل این جیز کا قصہ بھولا، پھر کس کو بھولا کہ کن لوگوں نے کتنے پیسے آپ کو دیے۔ نو بڈی ہیز فارگاٹن دیٹ۔ میں تو حیران ہوں آج کے موجودہ حکمرانوں کے اس رویے پر کہ اگر آپ کے خلاف صرف کرپشن کی بات پبلک میں اسٹک نہیں کر رہی، ٹھیک ہے، عوام آپ سمجھتے ہیں کہ جو آپ کے خلاف 3-4 فیصلے ہیں، میں بھی ان فیصلوں کے خلاف تھا۔ مجھے تو کسی نے کہا کہ بشرا بی بی پہ آپ بات کریں کیسے، میں کہا دیٹس اے پرسنل میٹر، پرسنل لائف، میں آئی وونٹ میک اے کمنٹ آن دیٹ۔ لیکن یہ فیصلے جو آپ کے ہیں جس میں آپ نے، میں آئی ایم ناٹ اسپیکنگ فرام اینی پارٹیز پوزیشن، میں اکبر ایس احمد کی بات کر رہا ہوں، مجھے وہ آدمی بہر صورت ان کوائف اور حقائق کی بنیاد پر جن پیپرز کا میں پریوی ہوں، آئی ہیو سین دوز پیپرز، کہ جو پبلک کے نام پر فنڈز اکٹھے کیے جاتے تھے، سوشل ویلفیئر کے لیے اکٹھے کیے جاتے تھے، کینسر ٹریٹمنٹ جیسے نوبل کاز کے لیے اکٹھے کیے جاتے تھے، جو ممبرشپس کریٹ کی جاتی تھی۔ میرے ایک دوست ہیں شکاگو میں، از لائک فیملی ٹو می، انہوں نے مجھے کہا کہ میں نے 80,000 پاؤنڈز اکٹھے کر کے بھیجے ہیں، $80,000، آئی بیگ یو این اپالوجی فار دیٹ، $80,000 بھیجے ہیں جس میں میری اتنی کنٹریبیوشن ہے، اینڈ آئی سینٹ دیٹ منی فار دا نوبل کاز آف کینسر ٹریٹمنٹ، بٹ آئی ہیو بین انفارمڈ دیٹ منی ہیز بین ٹیکن ٹو دا پولیٹیکل پارٹیز اکاؤنٹ، اینڈ سنس دیٹ ڈے میں نے اس کے بعد فردر فنڈنگ۔ کیا بات، میں کیسے بتاؤں کہ کیا کردار، کیا قول و فعل، میں کسی کے خلاف بات نہیں کر رہا، میں یہ صرف حقائق پر مبنی وہ کوائف بتا رہا ہوں جو کہ پبلک ریکارڈ میں ہیں، اور پھر چلتے چلتے بات 9 مئی تک آ جاتی ہے۔ یہ اب ذرا معاملہ سنگین ہے، اور وہ بڑا بہت اس پہ مجھے اعتراض ہے، اور بڑی شدت سے میں اس پر اپنی رائے کا اظہار کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ میرا ایک آئینی عہدہ ہے، میں پارٹی پوزیشن سے تو بول نہیں سکتا۔ وین آئی سٹ آن دیٹ چیئر ایز اسپیکر، آئی وانٹ ٹو مینٹین بیسٹ آف مائی نیوٹریلٹی بیکاز آئی ایم انڈر اوتھ، لیکن ایز پاکستانی میرے کنسرنز ہیں، اور وہ کنسرنز کیا ہیں؟ یہ کل آپ صحافیوں نے، دوستوں نے یہ سوال پوچھے تو اس کا جواب میں آپ کو یہ دے دوں۔ دیکھیں 9 مئی کا واقعہ جب پیش آتا ہے، آج اس 9 مئی سے ایک سفر گزرا ہے، اور یہ طوالت کچھ ماہ پر مشتمل ہے، جو کہ ایک سال کا عرصہ گزارنے کے بعد، 1.5 سال کا عرصہ گزارنے کے بعد 9 مئی کے بعد ایک 10 مئی بھی آ گئی۔ اب ان دو میں کنٹراسٹ کیا؟ 10 مئی نے میرا سر فخر سے بلند کیا، 10 مئی نے اقوام عالم میں مجھے ایک ممتاز قوم کے طور پہ کھڑا کیا۔ 10 مئی میں ایک ایسے ملک کے ساتھ، میں جنگوں کے خلاف ہوں، مجھے خوف آتا ہے بارود سے، مجھے اس آگ سے، اس موت سے، وہ جو خون کے لوتھڑے اور انسانی اعضاء کے چیتھڑے اڑتے ہیں، میں ان کو دیکھ کے سہم جاتا ہوں۔ مجھے اپنے بچوں کے لیے ایک محفوظ دنیا، ایک ایسی دنیا چاہیے جس کے اندر خوشحالی ہو، خوبصورتی ہو، پروگریس ہو، ڈیولپمنٹ ہو، جس کے اندر اکنامک گروتھ ہو رہی ہو، لوگوں کی گڈ لائف ہو رہی ہو۔ یہ جنگوں والی، یہ بارود کی، یہ سریے کے ساتھ ٹنگی لاشیں، یہ گن گھجاتے جہاز، یہ درندگی مجھے سہماتی ہے۔ لیکن میں نے کیا دیکھا؟ میں نے دیکھا کہ پاکستان کی یہ فوج، جس کے ساتھ میری جذباتی وابستگی ہے، اس وردی کی تکریم، اس کے فخر پر میں مر مٹنے کو تیار ہوں۔ اس کا مسئلہ میری جمہوریت کے ساتھ، اس ایوان کے ساتھ نہیں ہے۔ کیا آپ نے فوج کو کمزور، پارلیمنٹ کو مضبوط کرنا ہے یا سیاست کو مضبوط کرنا ہے؟ فوج کو کمزور کر کے کرنا ہے؟
اگر آپ کا کردار یہ ہے کہ آپ نے فوج کا کندھا استعمال نہیں کیا تو آپ یہ حق رکھتے ہیں بات کرنے کا. لیکن اگر آپ کی اپنی پیدائش اسی نرسری میں ہے، انکیوبیشن وہاں ہے، کنسیو وہاں ہوئے ہیں، برتھ وہاں ہوئی ہے، تو پھر کیا کرتے ہو یار؟ پھر اس کو کمزور کر کے یعنی وہ میری سرحدوں کی حفاظت کرنے کے قابل بھی نہ رہے. کچھ اپنے قول و فعل پہ، کردار پہ غور کرو. میں سب کو تنبیہ کرتا ہوں، میری درخواست ہے کہ یہاں تک معاملہ لے کر جانا. مجھے اس فوج کے ساتھ ایک جذباتی وابستگی ہے. آئی ہیڈ دا کریج ایون ٹو